الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاع محمدا فقد أطاع الله، ومن عصى محمدا فقد عصى الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کی اطاعت دین حق کی شرط اول ہے، اگر کچھ اس میں بھی ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، اگر کچھ اس میں بھی ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محمد ہے متاع عالم ایجاز سے پیارا پیارا، پدر مادر برادر جان و مال اولاد سے پیارا. محمد کی محبت خون کے رشتوں سے اعلیٰ ہے، رشتہ دین بھی قانون کے رشتوں سے بالا ہے. محمد کی غلامی میں جو سرشار ہوا، قسم اللہ کی جنت کا وہ حقدار ہوا. سر وہی سر ہے جس میں رہے سودائے رسول، ارے دل دل وہی دل ہے جو سنت کا طلبگار ہوا. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اللہ تعالی کے لیے خاص ہے. درود و سلام امام الہدا، امام الانبیاء، امام اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پر. حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد واجب الاحترام معزز سامعین اکرام، دنیا میں
اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق میں ہر بڑے سے بڑا پیدا کیا ہے. اگر ہمارے والد گرامی بڑے ہیں تو والد سے بڑا ہمارا دادا اس سے بڑا ہے. اگر ہمارے علماء علم میں بڑے ہیں تو ان کے اساتذہ علم میں ان سے زیادہ بڑے ہیں. اگر کسی کے دوست بڑے ہیں تو نبی کریم کے صحابہ اور آپ کے دوست ان سے بڑے ہیں. اور اسی طرح کوئی انسانوں میں بڑے ہیں تو انبیاء کی جماعت ان سے بڑی ہے. حسنین کریمین شریفین بڑی شان والے ہیں تو علی المرتضیٰ ان سے بڑی شان والے ہیں. معلوم ہوتا ہے ہر بڑے سے بڑا دنیا میں موجود ہے. ایک ہستی ایسی ہے جس سے بڑا اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا. پیدا کرنے والے نے نہ ہمارے مجھ میں خیال میں نہ نگاہ آئی نہ ساز میں. وہ اللہ کے ہاں بھی نہیں ہے. وہ کون ہے؟ محمد مصطفیٰ کی ذات ہے وہم و گمان سے بلند. اللہ تعالی کا انتخاب انتخاب لا جواب ہے. محبت کا معیار دیکھو. اہل التوحید اہل الحدیث اور اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ ہر بڑے سے بڑا موجود ہے پر محمد سے بڑا اللہ نے پیدا نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح جس طرح اس کی ذات بڑی ہے اس طرح اس کی بات بھی بڑی ہے. ذات کا مقام کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے اہل ایمان پاک پیغمبر کی ذات جس طرح بڑی ہے اس طرح اس کی بات بھی بڑی ہے. جس کی ذات بڑی ہوتی ہے اس کی بات بھی بڑی ہوتی ہے. اب دنیا میں جتنی مسلمان ناظرین سامعین میری بات کو سن رہے ہیں ہماری محبت کا معیار دنیا میں غور سے دیکھیں. کبھی اللہ کو گواہ بنا کر رات کے آخری حصے میں آدمی سوچے کہ ہمارے ہاں تو ہمارے چودھری میاں راجے ہمارے مولوی خطیب ہمارے بڑے بڑے اللہ اکبر گدی نشین بڑے ہوتے ہیں اور یہ مرکز توحید کا طالب علم یہ بتا رہا ہے کہ محمد کریم کو اللہ نے سب سے بڑا بنایا. جب اس کی ذات بڑی ہے تو اس کی بات بھی بڑی ہے. اس کا نام بڑا ہے تو اس کا کام بھی بڑا ہے. تو اسی لیے مالک کریم نے فرمایا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. خبردار جہاں میرے محبوب موجود ہوں وہاں آپ کی موجودگی میں کوئی بات نہ کرے. پیغمبر سے اوپر کوئی بات نہیں ہے. کوئی اس طرح کی بات نہیں. آپ اگر موجود ہوں تو کوئی مولوی واز نہیں کر سکتا. معلوم ہوتا ہے آپ ہر جگہ پہ نہیں ہیں. اگر ہوتے تو امامت انبیاء کی وہی کراتے امامت دنیا کی وہی کراتے. خطابت ان کی ہے ممبر ان کا ہے مصلی ان کا ہے. ان کے ہوتے ہوئے تو اللہ بہشت کا دروازہ بھی کسی کو کھلوانے کی اجازت نہیں دیتا. ان کے ہوتے ہوئے تو حوض کوثر کا پاکیزہ میٹھا پانی بھی کسی کو اجازت نہیں ہے چلا سکے. ان کے ہوتے ہوئے
تو کوئی شفاعت کی اللہ اکبر درخواست نہیں کر سکتا، ایک ایک کے پاس لوگ جائیں گے شفاعت کرنے کے لیے، ہماری سفارش کرو، وہ کہیں گے، سب اتفاق کریں گے کہ محمد کریم کے پاس جاؤ، اور آپ اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے جب سجدہ کریں گے، جبین نیاز کو جھکائیں گے تو عرش والا فرمائے گا ارفع راسک، میرے محبوب اپنا سر اٹھاؤ، اشفا تو شفا، سفارش کرو، آپ کی سفارش اللہ قبول فرما رہا ہے، میرے محبوب اپنی امت کے حق میں، لوگوں کے حق میں سفارش کریں گے، پر اللہ اجازت دے گا، دنیا والوں کو سمجھایا جا رہا ہے، دنیا میں بھی اللہ نے بڑا ایک بنایا ہے، آخرت میں بھی بڑا ایک بنایا ہے، دنیا میں بھی بڑا محمد مصطفیٰ ہے، آخرت میں بھی بڑا محمد مصطفیٰ ہے، نہ اس کے پرچم کا کوئی دنیا میں مقابلہ کر سکتا ہے، نہ اس کے پرچم کا کوئی آخرت میں مقابلہ کر سکتا ہے، نہ اس کی بات کا اللہ کی مخلوق میں دنیا میں کوئی مقابلہ کر سکتا ہے، نہ اس کی ذات کا اور بات کا آخرت میں کوئی مقابلہ کر سکتا ہے۔ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولی، لوگوں خیال کرو، میرے محبوب کے قدم سے آگے بھی کسی کا قدم نہ ہو، میرے محبوب کی بات سے صوت سے آگے بھی کسی کی صوت نہ ہو۔ اچھا، میرے محبوب کی صوت النبی، آپ صوت کو سمجھتے ہیں نا، آواز، بات، تو آپ کی جس طرح اللہ کی بات قرآن ہے، اسی طرح میرے محبوب کی بات حدیث ہے، حدیث پاک ہے، اور عام نادانوں نے دنیا میں دھوکھا دے دیا۔ کیسا دھوکھا دیا؟ کہ محبوب کی اطاعت کے مقابلہ میں انہوں نے اپنی مرضی کے بڑے بنا لیے۔ اعلان آتا ہے، پیارا قرآن آیا، سچ کا اعلان آیا، حق کا بیان آیا، دلوں کا نور آیا، جینے کا شعور آیا، یہ زندگی کا دستور آیا، اعلان آیا، ایسا منشور آیا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم۔ اہل ایمان خیال کرو، اللہ تعالی کی فرما برداری کرو، اللہ کے رسول کی فرما برداری کرو، اپنے اعمال کو برباد نہ کرو۔ ہمارے اعمال کا حال کیا ہے؟ ہمارے اعمال سارے رواجات میں، رسومات میں، بدعات میں، تقلید شخصی میں برباد ہو رہے ہیں۔ جن لوگوں کو تھوڑی دیر کے لیے موبائل بند کر دیں، آپ کو اللہ جزائے خیر دے گا۔ یہ ہے مجلس ہے مبارک، اس کو مبارک بنانے کے لیے تو ہماری توجہ ایک طرف ہو، سبحان اللہ، مبارک بناؤ مجلس کو، سینٹ پہ لگاؤ، اپنی گھنٹی یا سامت پہ لگا دو، بند کر دو، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ میں جو سنا رہا ہوں، دیکھیں محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے ایسا شان والا بنایا کہ محبوب کے ہوتے ہوئے جب کسی کی ذات کی بات کی نہیں چل سکتی، تو محبوب کی حدیث کے ہوتے ہوئے کسی کے اقوال بھی نہیں چل سکتے۔ دنیا والوں کو سمجھایا جا رہا ہے، قرآن پڑھو، ولا تبطلوا اعمالکم، جس طرح قرآن کے مقابلہ میں کوئی قرآن نہیں لا سکتا، اس طرح محمد کریم کے فرمان کے مقابلہ میں کوئی فرمان نہیں لا سکتا، جس طرح اللہ مشکل کشا ایک ہے، دنیا میں محمد مصطفیٰ رہنما بھی ایک ہے۔ دنیا میں اللہ تعالی نے دنیا والوں کو سمجھایا کہ لوگوں دیکھ لو، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ فلا وربک لا یؤمنون، میری اپنی زبان میں اس کا ترجمہ اس طرح ہے، فلا وربک لا یؤمنون، پنجویں میں ایک سپارے یعنی قسم اللہ دی، جو اے مومن تھی میں نہ سارے
تک حاکم من نہ تینو جھگڑیاں وچ نبیا پھر تو حکم کرے سو من دل تی صاف صفیا حتی یحکمو کا فیما شجر بینہم. دیکھنا دنیا میں ہر ایک کا مقام انزل الناس منازلہ, ہر ایک کا مرتبہ مقام اللہ تعالی نے بنایا ہے. یہ جتنی دنیا میں اہل علم ہے, یار اس کی گنتی بند کرے, جتنی اہل علم ہے, جتنی بڑے بڑے علم والے ہیں, آپ دیکھ لیں وہ سارے کے سارے میرے پاک پیغمبر کی شریعت کے وکیل ہیں, میرے محبوب کی شریعت کے وکیل ہیں, ائمہ دین بھی شریعت کے وکیل ہیں. دیکھنا صحابہ کرام بھی میرے محبوب کی شریعت کی شریعت سازی نہیں کر رہے, شریعت کی وکالت کر رہے ہیں. دنیا میں اصول ہے, جج ایک ہوتا ہے, وکیل زیادہ ہوتے ہیں. اللہ نے پوری دنیا میں ایک جج بنایا, ایک منصف بنایا. انا للہ و انا الیہ راجعون. جب محبوب قرآن پڑھتے تھے تو کافر گھنٹیاں بجاتے تھے. یہ عمل صحیح نہیں ہے کہ مسجد میں گھنٹیاں بجانا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. میں کیا سنا رہا ہوں آپ کو یاد ہے کیا؟ یہ ابتدا سے پھر شروع کروں پھر آپ کا ٹائم مس ہوگا. آپ کا ٹائم بہت قیمتی ہے, شارٹ ٹائم ہے. کیا سنا رہا ہوں؟ نہیں, جج ایک ہے, باقی سب وکیل ہیں. اور اس جج کے بارے میں, اس کو جج کس نے بنایا, منصف کس نے بنایا؟ صحابی جا رہے ہیں دروازے کی دہلیز پہ, ایک قدم اندر ہے ایک باہر ہے. آپ فرماتے ہیں اس طریقے اجلس, بیٹھ جاؤ. صحابی نے ایک قدم اندر کا بہر نہیں کیا, بہر والا اندر نہیں کیا, وہیں بیٹھ گئے. پوچھنے لگے وجہ کیا ہے, وہ جواب میں کہنے لگا ادھر حکم محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو, مصور کھینچ وہ نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو, منزل ملی مراد ملی مدعا ملا سب کچھ ملا, جنہیں محمد کریم کا نقشہ پا ملا. دنیا والوں کو سمجھایا کہ جینے والوں جینا چاہتے ہو تو صرف نماز میں نہیں خوشی میں بھی اپنے آپ کو رسول کی اطاعت کا پابند کرو, غمی میں دکھ میں بھی رسول کی اطاعت, لباس میں بھی رسول کی اطاعت. اللہ اکبر, پیاری عادات کو لباس کو دیکھو, پیارے محبوب کی چال میں یار گفتار کو اپنی زندگی کا زیور و محور بنا لو. کیوں؟ حتی یحکموں کا, اللہ نے اس کو حاکم و جج بنایا ہے. فیما شجر بینہم فلا وربک, مجھے اپنے رب ہونے کی قسم دے کہ محمد کریم کو میں نے جج بنایا, حاکم ایسا بنایا, سالس ایسا بنایا, اس کا فیصلہ جو مانتا ہے وہ میرا فیصلہ ہے. من اتا محمد فقد اتا اللہ, جس نے محمد کریم کی اطاعت کی. حدیث میں آتا ہے جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. وَمَنْ عَصَى مُحَمَّدًا فَقَدْ عَصَى اللَّهَ, جس نے محمد کریم کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی, جس نے محمد پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فرما برداری کی. اب دیکھو دنیا میں لوگ کہتے ہیں ہمارے کسی ہندوستان والے کو یا ایران و کوفے والے کو بڑا بنا, یہ کوئی بڑے بنانے والی بات ہے. ہم کہتے ہیں مکہ اور مدینے والے پیارے محمد کریم کو بڑا بنا, یہ دعوت عام کرو. وجہ کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. میرے پیارے محبوب آپ فرما دیں, کوئی تم میں سے اگر اللہ
اللہ سے محبت کرنا چاہتا ہے تو اللہ کی محبت اس چیز میں ہے، فتبعونی یحببکم اللہ، پس محمد کریم کی تابعداری، فرما برداری، اطاعت گزاری کرو، اللہ تعالی کے حبیب و مقرب بن جاؤ گے، اللہ کے ہاں تمہارا مرتبہ مقام بن جائے گا۔ آج عذاب کیوں آ رہے ہیں؟ آج تکلیفیں کیوں آ رہی ہیں؟ کبھی دیکھا ہے یہ مصیبتیں، تکلیفیں، پریشانیاں یہ ایک وجہ سے آ رہی ہیں، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ ایسے لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے امر کو، فیصلے کو نہیں مانتے۔ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا۔ جس نے رسول کی نافرمانی کی وہ گمراہی میں چلا گیا۔ رسول کی فرما برداری میں آدمی ہر حال میں، معیار میں، گفتار میں، اقوال میں، لیل و نہار میں، زندگی کے ہر معاملات میں کامیاب ہوتا ہے۔ ہم اگر محبوب کی غلامی اور اطاعت و فرما برداری آج سیکھ لیں، جب ہمارے سامنے فرمان رسول آئے تو ہم یہ نہ کہیں کہ یہ ہمارا رواج نہیں ہے، یہ ہمارے ہاں مولوی نہیں مانتے، ہمارے ہاں نہیں۔ آئمہ دین میں آپ دیکھ لیں، جو ہمارے بزرگ آئمہ ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان پہ اپنی خاص رحمت کی برکھا برسائے، وہ آئمہ کا عقیدہ یہی ہے، اذا صح الحدیث فہو مذہبی۔ جو پیارے محبوب کی حدیث مبارکہ صحیح حدیث ہے وہ فرمانے لگے ہمارا یہی مذہب ہے۔ اس کی مثالیں آپ کو سناؤں تو بہت وقت درکار ہے، اور یہ اچھی بات ہے ہمارے مکتب دعویٰ والارشاد انیزہ کے محترم بزرگوں نے آپ کے لیے شاق اور مختصر درس رکھا ہے، تھوڑی سی بات آپ زندگی بھر یاد کر سکتے ہیں، اور شاق ہی بات ہے، مختصر بات ہے کہ سب بہن بھائی سنیں اور یاد کر لیں کہ دنیا میں آئمہ دین کا نظریہ کیا تھا۔ امام ابو حنیفہ رہنما دین نے یارو کتب فقہ میں فرمایا ہے، پڑھ کر جا دیکھو جو قول محمدی سے جو قول میرا مخالف ہو، ایسے قول باطل کو وہی دیوار پر پھینکو۔ کیوں؟ جب اس سے بڑا کوئی نہیں تو کسی اور کی بات کیسے بڑی ہو سکتی ہے؟ میرا استاد میرے لیے بہت بڑی شخصیت ہے، بڑا ہے، لیکن اللہ تعالی نے جس ہستی کو دنیا جہان میں ایسی رفعت دی ہے، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کسی کا نام کلمے میں نہیں، محمد کریم کا نام کلمہ میں ہے، کسی کا نام آزان میں نہیں، آپ کی شہادت کی گواہی آزان میں ہے، کسی کے نام کے بغیر عبادت ہو جاتی ہے، لیکن جب محمد کریم پر درود نہیں بھیجو گے تو تمہاری عبادت بھی اللہ قبول نہیں فرمائے گا۔ دعا کر رہے ہو، لا يرد القضاء الا الدعاء، تمہاری دعا کو تقدیر کو تبدیل کرتی ہے، لیکن وہ دعا اس وقت تک لٹکی رہتی ہے جس دعا میں تم محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود نہیں پڑھو گے۔ تو اسی لیے تمام بھائیوں کو یہ دعوت دی جاتی ہے کہ ہم پردیش میں ہیں، ہماری مشکلات ہیں، کہیں ایسا نہ ہو ان تصیبہم فتنہ، ہم فتنے کا شکار ہو جائیں، او یصیبہم عذاب علیم، ہمارے اوپر دردناک عذاب آ جائے۔ عذاب سے اور فتنے سے بچنے کے لیے اطاعت رسول ضروری ہے۔ اور آخری بات سناتا ہوں آپ کو،
गुज़श्ता दर्स में कुछ मुझे टाइम का पता नहीं चला था, अभी मुझे फिक्र है आपकी ड्यूटी का और थोड़ी बात सुना रहा हूं। दुनिया में आदमी कामयाब नहीं होता, अंतुसीबहुम फितना और युसीबहुम अजाब अलीम, उनके लिए दर्दनाक अजाब है और दुनिया में फितने का शिकार होता है, इसी तरह आखिरत में क्या होगा। यौम तुकल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार यकूलूना या लैतना अताना अल्लाह व अताना अर-रसूल क़ालू रब्बना इन्ना अताना सादतना व कुबराना फ़ज़ल्लूना सबीला रब्बना दुनिया में तो अंतुसीबहुम फितना, ये हमारे झगड़े रसूल पाक की ना फरमाने की वजह से है। आपने कैसी फरमाबरदारी सिखाई है, ला यरहमुल्लाह मल्ला यरहमुन्नास, तो मेरे बंदों को अल्लाह फरमाता है रसूल करीम ने सिखाया, जो बंदों को माफ नहीं करता उसको बंदों का मालिक अल्लाह भी माफ नहीं करता। हम अगर रसूल की इताअत कर ले तो हमारे ये सारे लिसानी तासुब, कौमी तासुब, फिरकावारियत, दहशतगर्दी, ये सारे फसादात, बहमी फैमिली के इख्तलाफात, जमीन के, मकान के, दुकान के, सामान के, नोटों के, वोटों के सारे इख्तलाफात खत्म ना हो जाए। रसूल की बात मानने पर हमारी जिंदगी में चैन सुकून है। औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, जो अजाब आ जाते, कभी महंगाई आई है, बेरोजगारी आई है, कभी सिलाब आया है, कभी जलजला आया है, अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। ये मुश्किलात भी रसूल की ना फरमाने की वजह से, और आखरत का आखिरी बात सुना रहा हूं, आखरत का मंजर देखो, यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार, एक ऐसा ना फरमान आएगा उसके चेहरे के कबाब आग के ऊपर जहन्नम की आग पर बनाए जाए, जो हजार हा गुना जमीन की अल्लाह पर दुनिया की आग से ज्यादा जोश वाली, ज्यादा सख्त है। अब देखना देखना जब उसके चेहरे के कबाब बनाए जा रहे हैं, फिर अल्लाह ताला उसको कुछ मोहलत देता है। अब कुछ कहना चाहते हो, ये अल्लाह पाक ने फरमाया यौम तुकल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार यकूलूना, जिस तरह किसी को कोई मारे तो वो कहता तो है कुछ ना कुछ, किसी को कोई तकलीफ दे तो वो बोलता तो है। अब आगो फगा करते हुए कहते क्या है, वहुम यस्तरिखून फीहा रब्बना अखरिजना नअमल सालिहन गैर अल्लज़ी कुन्ना नअमल, ये कहते यकूलून या लैतना अताना अल्लाह व अताना रसूल, रो रो कर मुजरिम आदमी कहता है काश हम उस वक्त अपने बड़ों के नाम के मजहब न बनाते, अपनी बिरादरी और अपने मौलियों के पीछे न चलते। अताअल्लाहा व अताअर्रसूला, हम रसूल की मान लेते, अल्लाह के कुरान की मान लेते, नबी के फरमान हदीस की मान लेते, अल्लाह ताला और उसके रसूल के अहकाम को मान लेते। अताअल्लाहा खलीला, हम फुलां को अपना दोस्त ना बनाते, रसूल को दोस्त बना लेते, हम फुलां के पीछे ना चलते, हम फुलां के पीछे। जालिम आदमी अपने हाथों को नोच रहा है, अपने आप को खा रहा है, रो भी रहा है। कालू रब्बना, अल्लाह करीम आतिहिम ज़िफ़ैन मिनल अज़ाब, अल्लाह अता
اطعنا اللہ و اطعنا الرسول. اللہ کریم کاش اس وقت ہم رسول کی مانتے یا اس کے اللہ کی مانتے یا رسول کی مانتے. لیکن ایک بات پھر واضح کرتا ہے, سادتنا سرداروں کے پیچھے چل گئے. قبائلی لوگ کس کے پیچھے چلتے ہیں؟ ہمارے ہاں آج سے 25 سال پہلے میں ایک پہاڑ پہ گیا تو وہ ایک کہہ رہے ہم تو فلاں سردار کی امت ہیں. جیسے ہمارے سردار کا ماحول ہوگا ویسے مانیں گے. اب تو تبدیلی آ رہی ہے. جہاں یہ بات میں نے سنی تھی وہاں ہماری جماعت نے الحمدللہ 25 مساجد اس آبادی میں پہاڑ پہ بنوائی ہے اور تبدیلی آ رہی ہے. یہ ساری آپ کو مبارک ہو کہ ہم کوشش کریں, آپ کوشش کریں تو ہماری آخرت بہتر ہو جائے گی. فرمایا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول. اللہ کریم ہم اس وقت اللہ کی اور اس کے رسول کی مان لیتے لیکن سادتنا و کبرانا فاضلونا السبیل. جن کو ہم نے بڑا بنایا, یہ علم میں بڑا ہے, یہ اللہ اکبر امامت میں بڑا ہے, یہ ذہانت میں بڑا ہے, یہ بڑا ہے, تو ہوا یہ ان بڑوں کے پیچھے چلنے میں ہمارا حال یہ بنا کہ ہم گمراہ ہو گئے. آتیہم زرفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا. اللہ جن کے پیچھے ہم چلے تیرے رسول کو چھوڑ کر, اللہ کو چھوڑ کر, ان کو دگنا عذاب دے, ہمیں سنگل دے, ان کو ڈبل عذاب دے. ولعنہم لعنا کبیرا, ان کو بہت بڑی لعنت سے یعنی اپنی رحمت سے دور کر دے اور ان کے اوپر غضب اور عذاب بھیج دے. اسی لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم یہ اپنی زندگی میں سوچیں, ہم یہ نہیں کہ کون کہہ رہا ہے, ادھر کون ہے, ادھر کون ہے, وہ یہ دیکھیں کہ اللہ کا فرمان کیا ہے, رسول اللہ کا فرمان کیا ہے. بس دو چیزیں جب ہمارے ہاتھ میں آ جائے گی تیسری پکڑنے کی کوئی چیز نہیں ہے. ایک ہاتھ میں قرآن کریم لے لو اور دوسرے ہاتھ میں فرمان رسول لے لو اور یہ زندگی کا زیور بناؤ, یہی تعلیم عام کرو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اتباع رسول سے نواز دے, اللہ ہماری دنیاوی پریشانی دور فرما دے, یا اللہ ہماری مشکلات جتنی بھی ہیں ان سب سے ہمیں نجات عطا فرما, عذاب سے, فتنوں سے, فساد سے بچا, اپنے محبوب کا سچا پکا فرما بردار بنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب.